یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں آپ کا میزبان محمد رئیس احمد، اور پیش کیا جا رہا ہے تلاوت قرآن کریم، ترجمہ اور تفسیر پر مشتمل پروگرام پیغام قرآن۔ الحمدللہ 24واں پارہ نصف تک تکمیل پا چکا ہے، اور آج تیسرا ربو جو ہے اس کی تلاوت کی جائے گی، ترجمہ پیش کیا جائے گا اور تفسیر پیش کی جائے گی۔ تلاوت قرآن کریم کے لیے ہمارے درمیان موجود ہیں قاری نعمان نعیمی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور ناظرین محترم، ان آیات بینات کی تفسیر کے لیے تشریف فرما ہے ممتاز و معروف عالم دین علامہ مفتی محمد اسماعیل نورانی صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے ناظرین قرآن کریم کی تلاوت کی جانب بڑھتے ہیں، تلاوت فرمائیں گے قاری نعمان نعیمی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تدعوننی لأکفر باللہ واشرک به ما لیس لی به علم وانا ادعوکم الی العزیز الغفار۔ میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے، اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے۔ تم مجھے اللہ کا کفر کرنے کی دعوت دے رہے ہو، اور یہ کہ میں اس چیز کو اللہ کا شریک قرار دوں جس کے شریک ہونے کا مجھے علم نہیں ہے، اور میں تمہیں بہت غالب اور بے حد بخشنے والے کی طرف دعوت دے رہا ہوں۔ لا جرم انما تدعوننی الیہ لیس له دعوة فی الدنیا ولا فی الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ تم مجھے اس کی طرف دعوت دے رہے ہو جو نہ دنیا میں عبادت کا مستحق ہے نہ آخرت میں، اور بے شک ہم سب نے اللہ کی طرف لوٹنا ہے، اور بے شک حد سے تجاوز کرنے والے ہی دوزخی ہیں۔ فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ وَأُفَوِّضُ أَمْرِي اللہ بصیر بالعباد۔ پس ان قریب تم ان باتوں کو یاد کرو گے جو میں تم سے کرتا ہوں، اور میں اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کرتا ہوں، بے شک اللہ بندوں کو خوب دیکھنے والا ہے۔ فَوَقَاهُ اللَّهُ سَيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا وَحَاقَ بِآلِ فِرْعَوْنَ سُوءُ الْعَذَابِ۔ النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب۔ سو اللہ نے اس کو ان کی سازشوں کے شر سے محفوظ رکھا، اور آل فرعون کو سخت عذاب نے گھیر لیا۔ صبح اور شام ان کو دوزخ کی آگ پر پیش کیا جاتا ہے، اور جس دن قیامت آئے گی یہ حکم دیا جائے گا کہ آل فرعون کو شدید ترین عذاب میں ڈال دو۔ وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار۔ اور جب وہ دوزخ میں ایک دوسرے سے بحث کریں گے، پس کمزور لوگ متکبرین سے کہیں گے، ہم دنیا میں تمہارے پیروکار تھے، کیا تم ہم سے آگ کا کوئی حصہ دور کرنے والے ہو؟ قال الذين استكبروا
سمعك وبين العباد. متکبرین کہیں گے بے شک ہم سب دوزخ میں ہیں، بے شک اللہ بندوں کے درمیان فیصلہ کر چکا ہے. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. اور دوزخی جہنم کے محافظوں سے کہیں گے تم اپنے رب سے دعا کرو کہ کسی ایک دن تو ہم سے عذاب کم کر دے. قالوا اولم تک تأتیکم رسلکم بالبینات قالوا بلا قالوا فادعوا وما دعاء الكافرین الا فی ضلال. محافظ کہیں گے کیا تمہارے پاس تمہارے رسول نشانیاں لے کر نہیں آئے تھے؟ دوزخی کہیں گے کیوں نہیں؟ محافظ کہیں گے پھر تم خود ہی دعا کرو، اور کافروں کی دعا محض گمراہی میں ہوتی ہے. اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادِ يَوْمَ لَا يَنفَعُ الظَّالِمِينَ مَعْذِرَتُهُمْ وَلَهُمُ اللَّعْنَةُ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ. بے شک ہم اپنے رسولوں کی اور ایمان والوں کی دنیا کی زندگی میں بھی مدد فرمائیں گے، اور اس دن بھی جس دن گواہ کھڑے ہوں گے، جس دن ظالموں کو ان کی معذرت سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، ان کے لیے لعنت ہوگی اور ان کے لیے برا گھر ہوگا. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْهُدَى وَأَوْرَثْنَا بَنِي بے شک ہم نے موسیٰ کو کتاب ہدایت دی، اور ہم نے بنی اسرائیل کو اس کتاب کا وارث بنایا، وہ عقل والوں کے لیے ہدایت اور نصیحت ہے. فَاصْبِرْ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ. تم صبر کرو، بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے، اور اپنوں کے گناہوں کی معافی چاہو، اور اپنے رب کی تعریف کرتے ہوئے صبح اور شام اس کی پاکی بولو. ان الذین یجادلون فی آیات اللہ بغیر سلطان اتاہم ان فی صدورہم الا کبر ما هم فاستعذ باللہ انہ هو السمیع البصیر. بے شک جو لوگ بغیر کسی ایسی دلیل کے جو ان کے پاس آئی ہو اللہ کی آیتوں میں جھگڑا کر رہے ہیں، ان کے دلوں میں صرف بڑا بننے کی ہوس ہے جس تک وہ پہنچنے والے نہیں ہیں. سو آپ اللہ سے پناہ طلب کیجئے، بے شک وہ خوب سننے والا بہت دیکھنے والا ہے. لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس ولكن اکبر الناس لا يعلمون. آسمانوں اور زمینوں کا پیدا کرنا لوگوں کو پیدا کرنے سے ضرور بہت بڑا ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون.
اور اندھا اور دیکھنے والا برابر نہیں ہے، اور نہ مؤمنین صالحین بدکاروں کے برابر ہیں، تم بہت کم نصیحت حاصل کرتے ہو۔ ان الساعت لآتیت لا ریب فیہا ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون، بے شک قیامت ضرور آنے والی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے۔ وقال ربکم ادعونی استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين۔ اور تمہارے رب نے فرمایا، تم مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعا کو قبول فرماؤں گا، بے شک جو لوگ میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں وہ ان قریب ذلت سے جہنم میں داخل ہوں گے۔ اللہ الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا ان الله لذو فضل على الناس ولكن اكثر الناس لا يشكرون۔ اللہ ہی نے تمہارے لیے رات بنائی ہے تاکہ تم اس میں سکون اور آرام پاؤ، اور دیکھنے کے لیے دن بنا دیا، بے شک اللہ لوگوں پر فضل کرنے والا ہے، لیکن اکثر لوگ شکر نہیں کرتے۔ ذلکم اللہ ربکم خالق کل شیء لا الہ الا ہوا فأنا تؤفکون۔ یہی اللہ ہے جو تم سب کا رب ہے، ہر چیز کا خالق ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں ہے، بس تم کہاں بھٹک رہے ہو۔ کذالک یفق الذین کانوا بآیات اللہ یجحدون۔ اسی طرح وہ لوگ بھٹک رہے تھے جو اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے تھے۔ اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطیبات ذلكم اللہ ربکم فتبارک اللہ رب العالمین۔ اللہ ہی نے زمین کو تمہارے لیے ٹھہرنے کی جگہ بنایا، اور آسمان کو چھت بنایا، اور تمہاری صورتیں بنائی، سو سب سے اچھی صورتیں بنائی، اور تم کو پاکیزہ چیزوں سے رزق دیا، یہی اللہ ہے جو تمہارا رب ہے، سو اللہ بہت برکتوں والا ہے، جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ هو الحی لا الہ الا ہوا فادعوہ مخلصین له الدین الحمد للہ رب العالمین۔ وہی ہمیشہ زندہ ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں ہے، سو تم اسی کی اطاعت کرتے ہوئے اخلاص کے ساتھ اس سے دعا کرو، تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين۔ آپ کہیے کہ مجھے اس سے منع کیا گیا ہے کہ میں ان کی عبادت کروں جن کی تم اللہ کو چھوڑ کر عبادت کرتے ہو، جبکہ میرے پاس میرے رب کی دلیلیں آ چکی ہیں، اور مجھے یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں رب العالمین کے سامنے جھک جاؤں۔ هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم
لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. وہی ہے جس نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا، پھر نطفے سے، پھر جمے ہوئے خون سے، پھر وہ تم کو بچے کی حالت میں ماں کے پیٹ سے نکالتا ہے، پھر تمہاری پرورش کرتا ہے تاکہ تم جوانی کو پہنچو، پھر تم کو زندہ رکھتا ہے تاکہ تم بڑھاپے کو پہنچو، اور تم میں سے بعض اس سے پہلے فوت ہو جاتے ہیں، اور تمہیں اس لیے بھی زندہ رکھتا ہے تاکہ تم اپنی مقررہ میعاد تک پہنچ جاؤ، اور تاکہ تم عقل سے کام لو. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وہی ہے جو زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے، پس جب وہ کسی چیز کا فیصلہ فرماتا ہے تو اس سے صرف یہ فرماتا ہے کہ ہو جا، سو وہ ہو جاتی ہے. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِ اللَّهِ أَنَّى يُصْرَفُونَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِالْكِتَابِ وَبِمَا أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. کیا آپ نے ان لوگوں کی طرف نہیں دیکھا جو اللہ کی آیتوں میں جھگڑ رہے ہیں؟ وہ کہاں پھیرے جا رہے ہیں جن لوگوں نے کتاب اللہ کی تکذیب کی اور اس پیغام کی تکذیب کی جس کے ساتھ ہم نے اپنے رسولوں کو بھیجا تھا؟ پس ان قریب انہیں معلوم ہو جائے گا. اذ الاغلال فی اعناقهم والسلاسل یسحبون فی الحمیم ثم فی النار یسجرون ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون. جب ان کی گردنوں میں توق ہوں گے اور ان کو زنجیروں کے ساتھ گھسیٹا جائے گا سخت گرم پانی میں، پھر ان کو دوزخ کی آگ میں جھونک دیا جائے گا، پھر ان سے پوچھا جائے گا اب وہ کہاں ہیں جن کو تم دنیا میں اللہ کا شریک قرار دیتے تھے؟ دون اللہ قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين. جو اللہ کے سوا تھے وہ کہیں گے وہ ہم سے گم ہو گئے، بلکہ ہم اس سے پہلے کسی کی عبادت نہیں کرتے تھے، اسی طرح اللہ کافروں کو گمراہ کرتا ہے. ذلکم بما کنتم تفرحون فی الارض بغیر الحق وبما کنتم تمرحون ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا فبئس مثوى المتکبرین. اے کافرو، تمہارا یہ عذاب اس وجہ سے ہے کہ تم زمین میں اپنی عارضی کامیابی پر ناحق اتراتے تھے اور بے جا اکڑتے پھرتے تھے. اب جہنم کے دروازوں میں ہمیشہ رہنے کے لیے داخل ہو جاؤ، پس تکبر کرنے والوں کا کیسا برا ٹھکانہ ہے. فاصبر ان وعد اللہ حق فإما نرینك بعض الذی نعدهم او نتوفینك فإلینا یرجعون.
پس آپ صبر کیجئے، بے شک اللہ کا وعدہ برحق ہے، ہم نے ان کو جس عذاب سے ڈرایا ہوا ہے، خواہ ہم اس میں سے آپ کو کچھ دکھائیں یا ہم اس سے پہلے آپ کو وفات دے دیں، سو ان کو تو بہرحال ہماری طرف لوٹایا جائے گا۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ مِنْهُمْ مَّن قَصَصْنَا عَلَيْكَ وَمِنْهُمْ مَّن لَّمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَن يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ فَإِذَا جَاءَ بالحق وخسر هنالك المبطلون۔ بے شک ہم نے آپ سے پہلے بھی بہت رسول بھیجے، ہم نے ان میں سے بعض کے قصے آپ کے سامنے بیان کیے اور بعض کے قصے بیان نہیں کیے، اور کسی رسول کے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ اللہ کی اجازت کے بغیر کوئی معجزہ لے آئے، پھر جب اللہ کا حکم ہوگا تو حق کے ساتھ فیصلہ کر دیا جائے گا، اور اس وقت باطل پرست نقصان اٹھانے والے ہوں گے۔ اللہ الذی جعل لکم الانعام لترکبوا منها ومنها تأکلون ولکم فیها منافع ولتبلغوا علیها حاجة فی صدورکم وعلیها وعلى الفلک تحملون۔ اللہ ہی نے تمہارے لیے چوپائے پیدا کیے تاکہ ان میں سے بعض پر تم سواری کرو اور بعض کو تم کھاتے ہو، اور تمہارے لیے ان چوپایوں میں اور بھی بہت سے فائدے ہیں، اور تاکہ تم ان کے ذریعے اپنی ان ضروریات کو پورا کرو جو تمہارے دلوں میں ہیں، اور ان چوپایوں پر اور کشتیوں پر تم سوار کرائے جاتے ہو۔ وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَأَيَّ آيَاتِ اللَّهِ تُنْكِرُونَ۔ اور وہ تمہیں اپنی نشانیاں دکھاتا ہے، بس تم اللہ کی کون کون سی آیتوں کا انکار کرو گے؟ أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون۔ کیا بس انہوں نے زمین میں سفر نہیں کیا کہ وہ دیکھتے ان سے پہلے لوگوں کا کیسا انجام ہوا جو ان سے تعداد میں زیادہ تھے اور قوت میں بھی بہت سخت تھے، اور ان کی زمین میں یادگاریں بھی بہت تھیں، بس ان کے کارناموں نے انہیں کوئی فائدہ نہ پہنچایا۔ فَلَمَّا جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فَرِحُوا بِمَا عِندَهُمْ مِنَ الْعِلْمِ وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ۔ بس جب ان کے پاس ان کے رسول واضح دلائل لے کر آئے تو وہ اس علم پر اترانے لگے جو ان کے پاس تھا، اور اس عذاب نے انہیں گھیر لیا جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے۔ فَلَمَّا رَأَوْا بَأْسَنَا قَالُوا آمَنَّا بِاللَّهِ وَحْدَهُ وَكَفَرْنَا بِمَا كُنَّا بِهِ مُشْرِكِينَ۔ پھر جب انہوں نے ہمارا عذاب دیکھ لیا تو کہنے لگے ہم اللہ پر ایمان لائے جو واحد ہے، اور اب ہم ان کا انکار کرتے ہیں جن کو ہم اس کا شریک قرار دیتے تھے۔ فَلَمْ يَكُ يَنفَعُهُمْ إِيمَانُهُمْ لَمَّا رَأَوْا بَأْسَنَا سُنَّةَ اللَّهِ الَّتِي قَدْ خَلَتْ فِي عِبَادِهِ وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْكَافِرُونَ۔
پس ان کے ایمان نے ان کو اس وقت کوئی فائدہ نہیں پہنچایا جب انہوں نے ہمارا عذاب دیکھ لیا۔ یہ اللہ کا اس کے بندوں میں قدیم دستور ہے اور اس وقت کافر بہت نقصان میں رہے۔ الحمدللہ تلاوت قرآن کریم اور ترجمہ پیش کیا گیا۔ آئیے ان آیات بینات کی تفہیم کے لیے اور ان آیات مبارکہ کے پیغامات کو سمجھنے کے لیے چلتے ہیں علامہ مفتی محمد اسماعیل نورانی صاحب کی جانب۔ بسم اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء و سید المرسلین۔ معزز ناظرین، الحمدللہ آج کی نشست میں 24ویں پارے کے تیسرے ربع کی تلاوت کی گئی ہے، اور جیسا کہ گزشتہ نشست میں ہم نے عرض کیا تھا کہ سورۃ المؤمن کا جو تسلسل ہے، اور خصوصاً جس لفظ کی وجہ سے اس سورۃ کو سورۃ المؤمن کہا جاتا ہے، دراصل وہ اس سورہ مبارکہ کی آیت 28 میں اللہ رب العالمین نے ایک رجل مؤمن کا ذکر فرمایا ہے، اور رجل مؤمن یہ وہ شخص تھا کہ جو فرعون کے خاندان سے تھا، لیکن دلی طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وہ ایمان لے آیا، اور اللہ رب العالمین نے اس شخص کو ہدایت عطا فرمائی، اس کے دل میں ایمان کی شمع روشن ہو گئی، اور اس نے اپنے ایمان کو چھپائے رکھا، اور دل ہی دل میں وہ تمام حقائق سے گویا کہ باخبر ہو گیا، اللہ کی پہچان اسے نصیب ہو گئی، اور اس کے بعد پھر اس کے اندر ایک ایسی ہمت، ایمان کی برکت سے ایک ایسی جرت پیدا ہونے لگی کہ باقاعدہ وہ لوگوں کو کنوینس کرنے لگا، اور فرعون پر یہ ظاہر کیے بغیر کہ میں موسیٰ علیہ السلام کا حامی ہوں، لیکن خود اس کے سامنے بھی اس شخص نے تقریر کرنا شروع کی، اور فرعون کے ماننے والوں کو بھی واضح نصیحت کرنا شروع کیا، اور باقاعدہ وہ اس حوالے سے گویا کہ ایک تحریک چلانے لگا۔ قرآن مجید نے آیت 28 سورہ مؤمن میں اس بات کا ذکر کیا، فرمایا کہ وقال رجل مؤمن من آل فرعون، ایک مرد مؤمن جو کہ فرعون کے خاندان سے تھا وہ کہنے لگا، اور یکتم ایمانہ، اور اپنا ایمان اس نے چھپایا ہوا تھا، اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ، اے لوگو کیا تم ایک ایسے شخص کو قتل کرنا چاہتے ہو، یعنی حضرت موسیٰ کے اوپر حملہ کرنا چاہتے ہو، انہیں تہ تیغ کرنا چاہتے ہو، ائیں یقول ربی اللہ، کہ جو یہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے، کیا یہ کوئی ایسی وجہ ہے کہ اس بنا پر قتل کیا جائے؟ یہ اس رجل مومن کا ایک انتہائی مؤثر انداز میں ایک بلیغ گویا کہ کلام ہے کہ جو اس نے لوگوں کے سامنے کیا۔ وقد جاءکم بالبینات من ربکم، اور وہ موسیٰ علیہ السلام یعنی اللہ عز و جل کی بارگاہ سے وہ بینات لے کر آئے ہیں، روشن نشانیاں لے کر آئے ہیں۔ اس طرح سے وہ تفصیل کے ساتھ مختلف زاویوں سے اس مرد مومن نے، رجل مومن نے لوگوں کو سمجھایا، اور مثالیں بھی دی، پچھلے لوگوں کی کچھ مثالیں دیں کہ وہ کس طریقے سے ہلاک ہوئے۔ فرعون نے جب دیکھا کہ لوگوں پر اس کی باتیں اثر انداز ہو رہی ہیں، تو اس نے لوگوں کو اپنی طرف مائل رکھنے کے لیے کہا کہ ما اریکم الا ما ارا، آیت 29 اسی سورہ کی، کہ میں تمہیں تو وہی مشورہ دیتا ہوں کہ جو میں بہتر سمجھتا ہوں، وما اہدیکم الا سبیل الرشاد، اور میں تمہیں سیدھا راستہ دکھاتا ہوں۔ یہ فرعون نے اس طرح کی کچھ باتیں کرنے کی کوشش کی، مگر رجل مومن نے، بہرحال اس مرد مومن نے اپنا سلسلہ جاری رکھا۔ فرعون نے پھر اپنے ایک وزیر کو حامان جس کا نام تھا، اس سے کہا کہ میرے لیے ایک اونچا محل بناؤ، یہ لوگوں کو صرف مطمئن کرنے کے لیے کہ میں اس اونچے محل پہ چڑھ کر موسیٰ کے رب کی تحقیق کروں، موسیٰ کے رب کے بارے میں پتہ چلاؤں کہ وہ آسمانوں میں ہے یا زمین میں ہے، یہ صرف اپنے لوگوں کو مطمئن کرنے کے، دیکھو میں تمہارے لیے کیا کچھ کر رہا ہوں۔ اور اس شخص کی باتیں، یعنی یہ جو رجل مومن ہے، اس کی باتیں قابل غور نہیں ہیں، قابل توجہ نہیں ہیں، میں مسلسل کوشش میں ہوں، تحقیق کر رہا ہوں، یہ اس نے اس طرح لوگوں کے سامنے ظاہر کرنے کی کوشش کی۔ لیکن آپ دیکھیں پھر اس رجل مومن نے کیا کہا، وقال الذی آمن یا قوم، اے میری قوم، اتبعونی، میری پیروی کرو، اہدکم سبیل الرشاد، میں تمہیں سیدھا راستہ دکھاتا ہوں، اور دنیا کی بے ثباتی کو بیان کیا کہ اس دنیا کی لذتوں میں کوئی ایسی حقیقت نہیں ہے کہ یہ تمہیں کام آ سکے اللہ کے نبی کے مقابلے میں۔ یا قوم، اے میری قوم، انما ھذہ الحیاۃ الدنیا متاع، یہ دنیا محض چند روز کا لطف ہے، بس چند روز کا سامان ہے، وَإِنَّ الْآخِرَةَ هِيَ دَارُ الْقَرَارِ، اور آخرت ہی ہمیشہ ٹھہرنے کی جگہ ہے،
یہ اس شخص سے یہ باتیں صادر ہو رہی ہیں کہ جو ابھی دلی دل میں حضرت موسیٰ پر ایمان لایا ہے اور ابھی اس نے اپنا ایمان بھی ظاہر نہیں کیا، لیکن اللہ نے اس کی زبان پر کتنے اثر آفرین اور اثر انگیز کلمات گویا کہ جاری فرما دیے اور کتنے مؤثر اور بلیغ پیرائے میں وہ لوگوں کے سامنے یہ بات کر رہا ہے۔ مزید پھر اس کی نصیحتوں کا سلسلہ جاری ہے، حتیٰ کہ حیرت انگیز طور پر یہ ہوا کہ فرعون کے ماننے والے حضرت موسیٰ کو قتل کرنے کی سازش کر رہے تھے، اب وہ اس رجل مومن کے پیچھے پڑ گئے اور اس شخص کو قتل کرنے کی سازشیں کرنے، لیکن اس کا ایمان دیکھیے آپ کہ ابھی دلی دل میں ایمان ہے مگر وہ لوگوں کے سامنے کیا کہتا ہے، وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ، میں اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کرتا ہوں، میں اپنا معاملہ اللہ کے حوالے کرتا ہوں، ان اللہ بصیر بالعباد، اللہ دیکھنے والا ہے اپنے بندوں کو، میں اپنا معاملہ اللہ کے حوالے کرتا ہوں، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے بچا لیا اسے، فوقاہ اللہ سیئات ما مکروا، اللہ نے بچا لیا اسے ان اذیتوں سے کہ جن اذیتوں کو پہنچانے کی لوگوں نے چال چلی، لوگوں نے ایک تدبیر کی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مرد مومن کی حفاظت فرمائی، وحاق بآل فرعون سوء العذاب، اور برے عذاب نے خود فرعونیوں کو گھیر لیا، خود انہی کی جو سازشیں تھیں انہی کے گلے آ گئیں اور وہ خود اس کے گھیرے میں آ گئے۔ اس کے بعد جو فرعونی جس طریقے سے تباہ ہوئے، غرق ہوئے، اور اس کے بعد ظاہر ہے کہ وہ چلے گئے اس دنیا سے، تو اب ان پر کیا معاملہ ہوتا ہے، قیامت سے پہلے تک کیا معاملہ ہے اہل فرعون کے ساتھ، یعنی جس میں فرعون بھی شامل ہے، فرعون اور اہل فرعون کے ساتھ کیا معاملہ ہے اور قیامت کے دن کیا معاملہ ہوگا، یہ آیت بڑی غور طلب ہے ناظرین۔ سورہ مومن کی آیت نمبر 46، آیت 46 ہے، یہ اللہ فرماتا ہے کہ النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا، دوزخ کی آگ پیش کی جاتی ہے ان لوگوں پر صبح و شام۔ یہاں سے علماء نے عذاب قبر پر استدلال کیا ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ جو بعد کا عذاب ہے جو قیامت کے بعد شروع ہوگا وہ تو اس وقت ہوگا جب قیامت قائم ہو جائے گی، لیکن اللہ نے فرمایا کہ النار یعرضون، آگ ان پر پیش کی جاتی ہے، آگ کا عذاب، غدو و واشی یا صبح و شام، تو ظاہر ہے کہ یہ عذاب قبر کا اشارہ ہے۔ دنیا میں ظاہر ہے ایسے بھی لوگ ہیں جو عذاب قبر کے منکرین ہیں، عذاب قبر کے وہ قائل نہیں ہیں، کئی ایسے لوگ ہوتے ہیں، لیکن قرآن کی یہ آیت اس معاملے میں رہنمائی کر رہی ہے، ایک دلیل ہے یہ کہ عذاب قبر برحق ہے اور اس کا بھی اسی طرح خوف رکھنا چاہیے کہ جیسے کہ ایک عذاب سے خوف رکھنا ایک صاحب ایمان کے لیے اس کے ایمان کا تقاضا ہے، اور پناہ بھی اللہ عز و جل سے طلب کرنی چاہیے۔ پھر آگے دیکھیے کہ قیامت کا عذاب چونکہ الگ ہے تو اللہ نے اس کو الگ سے ذکر کیا، فرمایا وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ، اور جب قیامت قائم ہوگی تو فرشتوں سے کہا جائے گا، ادخلوا آل فرعون اشد العذاب، کہ ان فرعونیوں کو سخت ترین عذاب میں داخل کر دو۔ اس کا مطلب ہے کہ دنیا میں، یعنی عالم برزخ میں، دنیا کے بعد اور قیامت کے وقوع سے پہلے جو انہیں عذاب ہو رہا تھا وہ عذاب شدید تھا، اور اب اس کے بعد قیامت کا الگ سے ذکر کر کے اشد عذاب کی اللہ نے بات فرمائی۔ اور یہاں پر ایک بات حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے حوالے سے مجھے یاد آ رہی ہے کہ جب وہ یہ آیت پڑھتے تھے کہ اللہ نے فرعونیوں کے بارے میں فرمایا کہ صبح و شام فرعونیوں پر عذاب پیش کیا جاتا ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک معمول تھا یہ کہ جب صبح ہوتی تھی، صبح طلوع ہوتی، تو وہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کے انداز میں کہتے کہ یہ صبح ہے کہ جس میں اس آیت کے مطابق فرعونیوں پر عذاب پیش کیا جا رہا ہے، اور اللہ کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں عذاب سے محفوظ رکھا۔ پھر جب شام ہوتی تھی، شام کا وقت ہوتا، تو پھر اسی طرح سے کہتے کہ یہ شام ہے کہ جس میں فرعونیوں پر عذاب پیش کیا جا رہا ہے، اور اللہ نے ہمیں اس شام میں بھی عذاب سے محفوظ رکھا۔ تو یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا طرز عمل، اور قرآن کے ساتھ ناظرین ایسا ہی تعلق درکار ہے کہ جب ہم عذاب کی آیتوں سے گزریں تو اپنے آپ پر محسوس کریں، اپنے عمل کا جائزہ لیں، اللہ کی پناہ بھی طلب کریں، اس کی رحمت بھی طلب کریں، اور شکر کا پہلو بھی ہے کہ جن کے عذاب کا اللہ نے ذکر کیا ہمیں اللہ نے ان جیسا بننے سے بچا لیا، جنہیں عذاب ہو رہا ہے اللہ نے ان کے پیچھے چلنے سے ہمیں محفوظ رکھا، ہمیں ایمان کی دولت عطا فرمائی، شکر کا پہلو بھی ہے، اصلاح احوال کا پہلو بھی ہے۔ تو یہ تمام باتیں پیش نظر رکھ کر اگر ہم اس انداز سے قرآن مجید کا مطالعہ کریں تو یقیناً یہ دراصل ہمیں قرآن سے قریب کرنے کا ذریعہ بنے گا، تاکہ تلاوت بھی ہو، ترجمہ بھی ہو، تفسیر بھی اور محبت بھی ہو، یہ ساری چیزیں جب مل جاتی ہیں تو پھر ناظرین وہ محبت قرآن میں بدل جاتی ہیں۔ پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے اپنا وعدہ ذکر فرمایا اہل ایمان کے لیے، اور کفار کے لیے خاص طور پر بتایا کہ وہ وقت آئے گا کہ جب ان کی آنکھیں کھلیں گی تو یہ پھر معذرت کریں گے، لیکن وہ وقت وہ ہوگا کہ جب معذرتیں کام نہیں آئیں گے۔ قرآن نے ایک بہت مؤثر پیرائے میں بیان کیا، یوم لا ینفع الظالمین معذرتہم، وہ دن وہ ہوگا کہ جس دن ظالموں کو ان کی معذرتیں کام نہیں آئیں گی۔ تو معذرت کا بھی ایک وقت ہوتا ہے نا،
ایک وقت ہوتا ہے کہ ہم غور کر کے اور اپنے اعمال کا جائزہ لے کر معافی مانگ سکتے ہیں، توبہ تائب ہو سکتے ہیں، لیکن ایک وقت وہ آئے گا کہ جب توبہ تائب ہونے کا بھی وقت ختم ہو چکا ہوگا۔ تو آج اس نصیحت پر پہلے سے غور کر لیں جب اللہ نے یہ وقت ہمیں عطا فرمایا۔ تو یہ آیت بھی ناظرین آیت نمبر 52 ہے سورہ مومن کی، آج کی تلاوت میں یہ ایک اہم ترین قابل غور موضوع ہے کہ ہم اس بات میں غور کریں کہ واضح فرما دیا گیا کہ معذرتیں اس ایک وقت خاص وقت ہے کہ جس میں کام نہیں آئیں گی، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم اس وقت معذرت نہ کر پائیں، اللہ تعالیٰ سے صحیح توبہ نہ کر پائیں اور خدا نخواستہ اس طرف چلے جائیں، تو لہٰذا ہمیں اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے اس جانب اشارہ فرمایا کہ کفار جو مخالفتیں کر رہے ہیں مسلسل، تو بس یہ محض ان کا ایک تکبر ہے، انہیں بھی معلوم ہے حقائق کیا ہیں، ایمان کی حقیقتیں کیا ہیں، رسول کو پہچانتے، یعرفونہ کما یعرفونہ ابناہم، یہ جانتے پہچانتے ہیں، مگر نہ ماننا اس راستے میں، اگر کوئی چیز رکاوٹ ہے ماننے کے راستے میں تو ان کی سرداریاں رکاوٹ بنی ہوئی ہیں، یہ گویا کہ تکبر پر اترے ہوئے ہیں۔ تو یہ آیت بھی غور طلب ہے کہ تکبر یہ اہل ایمان کا شیوا نہیں ہے، یہ متکبرین کا شیوا ہے۔ پیچھے سے ویسے بھی فرعون کا ذکر چلتا آ رہا ہے، تو فرعون کی پہچان ہے تکبر۔ آج بہت سے لوگ اتراتے ہیں، تکبر کرتے ہیں اور اپنے ماتحتوں پر، اپنے ملازمین پر، یا جسے بھی اپنے سے کمتر دیکھتے ہیں اس پر جناب علی وہ اپنے قول سے، فعل سے، عمل سے، دولت سے اس کے اوپر چڑھ دوڑتے ہیں۔ یہ تکبر ظاہر ہے کہ اہل ایمان، یہ اللہ کی شان ہے، وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ، اسی کو زیبا ہے کبریائی، تو یہ اللہ کی شان ہے، لہٰذا اہل ایمان کو اور بندگی کا دعویٰ کرنے والے کو تکبر زیب نہیں دیتا۔ پھر دعا کرنے کے فضائل اور اس کی طرف اشارہ کیا ہے کہ ربکم وقال ربکم ادعونی، تمہارا رب فرماتا ہے مجھ سے دعا کرو میں قبول کروں گا، یہ آیت نمبر 60 ہے، ناظرین ضرور اس پہ غور کیجئے گا۔ اور آگے دیکھیے فرما دیا جو دعا سے بھاگتا ہے نا اس کے بارے میں، ان الذین یستکبرون عن عبادتی، جو میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں، یا دعا کو اللہ نے عبادت کہا ہے، دعا کو، دعا گویا ایک عبادت ہے، تو دعا ہمیں مسلسل کرنی چاہیے، جو میری عبادت سے اعراض کرتے ہیں، سید خلون جہنم داخرین، تو وہ ذلیل و خوار ہو کر جہنم میں جائیں گے۔ دعا سے کبھی بھی اعراض نہ کریں، اللہ کی محبت میں دعا کریں، چاہے چیز ہمیں ملے نہ ملے، دعا اس لیے نہیں کہ وہ چیز مجھے مل جائے جو میں مانگ رہا ہوں، دعا اس لیے کہ میرا رب دعا کو پسند فرماتا ہے، میرا رب چاہتا ہے کہ میں دعا کروں، پھر وہ چیز مل جائے تو یقیناً اس رب کی عطا ہے، کرم نوازی ہے، لیکن وہ کئی طریقوں سے دعا کو قبول فرمانا جانتا ہے۔ پھر مراحل تخلیق بیان فرمائے ہیں آیت نمبر 67 میں، اللہ رب العالمین نے جو اس سے پہلے بھی 18 پارے کے آغاز میں ناظرین ہم مراحل تخلیق بتا چکے، اللہ تعالیٰ نے کن کن مراحل سے انسان کو کس طریقے سے تخلیق فرمایا ہے، اور پھر کفار کی قیامت کے دن کیا حالت ہوگی اس کی طرف خصوصاً اشارہ کیا، اِذِ الْأَغْلَالُ فِي أَعْنَاقِهِمْ، آیت نمبر 71 کے، جب طوق ان کی گردنوں میں ہوں گے، وَالسَّلَاسِلْ زَنْجِيرِهِمْ، یُسْحَبُونَ، اور انہیں گھسیٹا جائے گا، فِي الْحَمِيمِ، کھولتے ہوئے پانی میں، ثُمَّ فِي النَّارِ يُسْجَرُونَ، پھر دوزخ کی آگ میں جھونک دی جائیں۔ یہ ناظرین انجام اس لیے بتائے کہ ہم بھی غور کریں اور ان آیتوں سے عبرت حاصل کرنے کی ہم کوشش کریں، اور پھر اختتام پر جاتے ہوئے سیر کرنے کا خاص طور پہ حکم دیا کہ دنیا میں تم مختلف اقوام سے گزرتے ہو تو تم سے طاقتور لوگوں کے بھی علاقے آتے ہیں، جب گزرو تو غور کرو کہ ہم سے بھی طاقتور تھے اور جب ان پر بھی یہ انجام ہوا ہے، یہ انہیں ان کی طاقتیں نہ بچا سکیں، تو پھر ہم کیا چیزیں، لہٰذا ضرور غور کرنا چاہیے۔ اور اس طریقے سے پھر اس کے بعد اختتام پر، یعنی سورہ مومن کے اختتام پر، اللہ رب العالمین نے جانوروں کی پیدائش اور ان کی تخلیق، ان میں جو جو فائدے ہیں جانوروں میں، کھانے پینے کے حوالے سے بھی، سواری کے حوالے سے بھی، وہ بتائے تاکہ ہم اللہ کی نعمتوں کا شکر بھی کریں اور یہ غور کریں کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے، ہم اس کی طرف کس طرح بڑھ سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین سورہ حامیم السجدہ کی تلاوت بھی شروع کی گئی ہے، لیکن انشاءاللہ ہم اگلی نشست میں پھر اس کا باقاعدہ تذکرہ کریں گے، اس کی تفسیر کی طرف متوجہ ہوں گے۔ آج سورہ مومن پر ہی ہم اپنی بات کو مکمل کر رہے ہیں، اللہ رب العالمین ہمیں اس سورت کے مضامین کو مزید تفصیل کے ساتھ وقت لگا کر ہمیں اس میں غور کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ صاحب، بہت خوبصورت انداز میں علامہ مفتی محمد اسماعیل نورانی صاحب آج تفسیر بیان فرما رہے تھے۔ ناظرین محترم، اس طور پر الحمدللہ 24 پارے کا تیسرا ربو جو ہے وہ اپنی تکمیل کو پہنچا، تلاوت، ترجمہ اور تفسیر۔ انشاءاللہ کل 24 پارے کا اختتام ہوگا، تکمیل ہوگی 24 پارے کی، تلاوت، ترجمہ اور تفسیر پیش کی جائے گی۔ اللہ رب کریم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ARYQTV کے اس اہتمام کو قبول فرمائے، قرآن کریم کا فیضان اور قرآن کریم کا عرفان آپ کو اور ہم سب کو نصیب فرمائے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد رئیس احمد کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔
یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے۔